ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے چاہے ایک بھائی نے کہا تھا کہ ان کے گاؤں میں کوئی مسجد نہیں ہے اور ان کے سوال کو اگنور نہ کیا جائے بلکہ کوئی مسجد نہ ہونے کی صورت میں ان کو رکعت کا تھوڑا کنفیوژن ہے کہ کون سی نماز میں کتنی رکعت ہوتی ہے اور ان میں سے کون سی پڑھنا ضروری ہے اور کون سی نہیں, اس کے بارے میں انہوں نے پوچھا تھا. تو میں شروع سے بیان کر دیتا ہوں. سب سے پہلے فجر کی نماز ہے. فجر کی نماز جو صبح ہوتی ہے تو اس کے اندر چار رکعت نماز ہوتی ہے. اس میں سے دو رکعت سنت ہے پہلے, اس کے بعد دو رکعت نماز فرض ہے, اور اس میں چاروں رکعتیں پڑھنا یہ ضروری ہے. یعنی اس کی سنت سنت موقعہ قریب الواجب ہے, تو اس کا پڑھنا تو بنسبت اور نمازوں کے مقابلے زیادہ, بلکہ اس میں تو قیام بھی فرض ہے. تو ایسی صورت میں چار رکعت صبح کی نماز ہوئی, دو رکعت اس میں سنت ہیں اور دو رکعت فرض. اس طرح ظہر کے اندر شروع میں چار رکعت نماز سنت ہوگی, اس کے بعد چار رکعت فرض نماز ہوگی, اور ان دونوں کا بھی پڑھنا ضروری ہے. پھر فرض کے بعد دو رکعت نماز سنت ہے, اور دو رکعت نماز سنت کے بعد دو رکعت نماز نفل ہے. اس میں آخر کی دو رکعت نفل جو ہوتی ہے اس کے بدلے قضا عمری پڑھ سکتے ہیں. اس کو اگر ترک کر دیں گے تو اس سے ایسی صورت میں گناہ نہیں ہوگا. عصر کی نماز کے اندر چار رکعت نماز سنت شروع میں ہے, اس کے بعد چار رکعت فرض نماز ہے, اور عصر سے پہلے کی جو سنتیں ہیں وہ بھی غیر موقعہ ہیں. اگر ان کو ترک کر دیں گے تو ایسی صورت میں گناہ نہیں ہوگا. یعنی ترک کرنے کی ترغیب نہیں ہے, مگر یہ کہ پڑھنا اس میں فرض کا ضروری ہے. اور مغرب کی نماز کے اندر تین رکعت نماز فرض ہے, اس میں پہلے کوئی سنت نہیں ہوتی. تین رکعت نماز فرض ہے, اس کے بعد دو رکعت نماز سنت ہے, اور سنت کے بعد پھر دو رکعت نماز نفل ہے. تو اس کی نفل کا بھی وہی حکم ہے جو ظہر کا, یعنی نفل کے بدلے قضا عمری پڑھنا چاہیں تو وہ پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد عشاء کی نماز ہے. عشاء کی نماز میں کل رکعت 17 ہیں, یعنی چار رکعت شروع کی سنتیں ہیں, اس کے بعد چار رکعت فرض پڑھی جائیں گی, اس کے بعد دو رکعت سنت, پھر دو رکعت نفل, تین رکعت پھر وتر پڑھے جائیں گے, وتر واجب, اور اس کے آخر میں دو رکعت نماز نفل پڑھے جائیں گی. ان 17 رکعت کے اندر جو نیسیسری پڑھنا ہے, جن کو پڑھنا ضروری ہے, وہ ہے چار رکعت نماز فرض, دو رکعت نماز سنت, اور تین رکعت نماز واجب, یعنی وتر واجب. کوئی اگر ان کو پڑھ لے گا اور شروع کی جو فرض نماز سے پہلے کی جو چار سنتیں ہیں ان کو ترک کر دے گا, اور جو بیچ میں اس میں وتر کے آگے اور پیچھے دو دو رکعت نماز نفل ہے اگر کوئی ان کو ترک کر دے گا, تو چار سنت اور چار یہ آٹھ رکعت نماز اگر یہ ترک کر دے گا تو ایسی صورت میں گناہ نہیں ہوگا, مگر یہ بقیہ نمازیں جو بچیں گی ان کو پڑھنا ضروری ہوگا. یعنی نو رکعت نماز جس میں سے چار فرض ہیں, دو سنت ہیں اور تین وتر ہیں, تو کم سے کم ان کو تو پڑھا جائے گا ہر صورت میں. باقی نفل اگر چھوڑنا چاہیں تو اس کے بدلے قضا عمری کی گنجائش ہو تو قضا عمری کر لیں, اور نفل پڑھنی چاہیے اگر قضا عمری مکمل ہے تو, اور اگر کسی وجہ سے اس کو ترک کر دیا تو اس کے اوپر کوئی یعنی پکڑ نہیں ہے. پتھر میں حسن لالے پرنوار بنا